शाम को नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। मुझ समेत जिसको भी इस सिस्टम से और इस तब्दीली से अगर कुछ तब्दीली की उम्मीदें थी तो वो दम तोड़ गई, आज मुकम्मल तौर पर दम तोड़ गई। उसकी वजह यह है कि जब हमने ये देखा कि मुंह अंधेरे यानी तकरीबन 6 बजे आज सुबह फवाद चौधरी साहब को उनके घर से गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर जिस किस्म के इल्जामात लगाए गए वो बड़े हैरान कौन इल्जामात हैं। अब इंप्रेशन ये आ रहा है कि जी अगर आप कोई बात भी करेगा और कोई अल्फाज भी अदा करेगा और कुछ बात भी करेगा, कुछ बोलेगा भी तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लेकिन मुल्क लूटने वालों के लिए आम माफी है। शायद कोई ऐसी बात फवाद चौधरी साहब ने की है जो किसी ना किसी को बहुत ज्यादा गिरा गुजरी है, या फिर किसी को ऐसा इंतजार था कि कोई ऐसी बात हो जाए और कोई लूज बॉल कोई पीटीआई का सीनियर रहनुमा इस तरह से बात करे और उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। अभी अभी मेरी बात हुई है फैसल चौधरी जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, और बात सिर्फ ये नहीं हुई कि फवाद चौधरी साहब को गिरफ्तार हुआ, इत्तला ये भी आई कि जेलों से फवाद चौधरी साहब के जो दूसरे भाई हैं फराज चौधरी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। फैसल चौधरी से अभी जो मेरी गुफ्तगू हुई और मुझे बड़ी तकलीफ हुई आज, क्योंकि फैसल चौधरी साहब हमेशा जब भी उनसे राब्ता हो, जब भी उनसे फोन हो, जब भी उनसे मुलाकात हो, एक मखसूस उनका अंदाज है। बड़े से बड़े मुश्किल वक्त में, बड़ी से बड़े परेशानी में भी वो फवाद चौधरी साहब की ही तरह बड़े मुस्कुरा के, बड़े चिल अंदाज में बात करते हैं, बड़े तमीज से, बड़े खैर खैरियत। लेकिन आज जिस से फोन उठा के जिस जो परेशानी थी, जो तकलीफ थी, जो दर्द था आज उनकी आवाज में, उससे मुझे अंदाजा हुआ कि इस वक्त पाकिस्तान किस तकलीफ से और किस परेशानियों से गुजर रहा है। लेकिन जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर अपने आप को कहते हैं, जो अपने आप को इस हुकूमत के लोग, जो अपने आप को करता धरता कहते हैं, जो कहते हैं कि हम इसको बेच के भी ठीक करेंगे, वो बेच के तो दूर की बात है कि उनको खरीदेगा कौन, लेकिन वो इसको ठीक करने का इरादा ही नहीं रखते। मैं तो ये बात अब मैं इस नतीजे पे पहुंची हूँ इन हालात के बाद कि हकीकतन जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर, जो पाकिस्तान की सियासी जमातें, जो पाकिस्तान के इदारे, जो असल में जो हुकूमत है, हमारी हुकूमत वक्त है, अगर वो सीरियस है तो वो इस किस्म की हरकतें करे ही नहीं। एक तरफ और वो सीरियस है ही नहीं, चाहे उसको पता नहीं क्या सूट करता है कि इस मुल्क में मार्शल लॉ आ जाए, इस मुल्क में इस हद तक अफरा तफरी हो जाए, इस मुल्क में इस हद तक सियासी अबतरी हो जाए कि कोई उन पर उंगली उठाने के भी काबिल ही ना रहे और उनको एक फेस सेविंग मिल जाए और वो दोबारा से अपने सूटकेस पैक करें और वो मुल्क से बाहर चले जाए, जैसे कि वो हमेशा से करते हैं। तो फवाद चौधरी साहब की जो हिरासत है आज जो खबर है, उसका बैकग्राउंड भी यही है। अगर आप मुल्क में किसी सूरत आप जरा मुल्क की माशी सूरत हाल देखें, 50 करोड़ डॉलर इस हफ्ते या एक आध दिन में हमने चाइना के वापस करने हैं। उसके बाद जो हमारे रिजर्व हैं, जिसका हम तब से रो रहे हैं, जब वो 6 बिलियन रह गए थे, उसके बाद वो 5 बिलियन, उसके बाद वो 4.5 बिलियन और 4.5 से भी 4 पॉइंट समथिंग। और अब आप तस्वुर करें कि अगर हमारे पास 4 से भी हम नीचे आ जाते हैं, 3+ पे आ जाते हैं, तो पाकिस्तान इकोनॉमिकली कहाँ खड़ा होगा। IMF से कल वजीर आजम साहब फरमा रहे थे कि जी हम आपकी हर शर्त मानने को तैयार हैं, बस आके आप हमसे राब्ता करें और आप आके हमसे बात करें, और वो बात करने को फिलहाल तैयार नहीं है। हमारे मुल्क में डॉलर्स नहीं है इस वक्त। सूरत हाल अब यहाँ तक पहुंच चुकी है कि हमारे पास जाहिर सी बात है पैसे नहीं है, बिल्स इंपोर्ट बिल्स पे करने को नहीं है। लेकिन आप जो है, अगर आपने IMF के पास जाना है और आपने हर सूरत जाना है, और जो वो तड़ियां लगाते थे जागदा साहब, वो खत्म हो जानी है, तो फिर आपने 400 अरब डॉलर के मजीद टैक्सेस आयद करने हैं रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। एक तरफ आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, एक तरफ आपको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी चाहिए, दूसरी तरफ आप ये हरकतें कर रहे हैं। अगर आप ये इल्जाम, और कहाँ गए वो सारे लोग जो कहते थे कि जी पीटीआई जो है वो इस अफरा तफरी की जिम्मेदार है, पीटीआई जो है वो इस पॉलिटिकल क्योस की जिम्मेदार है। अगर पीटीआई सिर्फ इसकी जिम्मेदार है तो आप उसको मौका क्यों फराहम कर रहे हैं। अब फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी, फवाद चौधरी साहब इस वक्त इमरान खान साहब का राइट हैंड है, इसमें ये बात किसी से ढकी चुपी नहीं है। मीडिया हो, कोई भी फोरम हो, जिस तरह से फवाद चौधरी साहब डिफेंड अपनी पार्टी को, पीटीआई को कर रहे होते हैं, तो कोई भी नहीं कर रहा होता। अब आपने जब फवाद चौधरी साहब को गिरफ्तारी से आपने क्या मैसेज दिया है? बेसिकली फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी से ये मैसेज है कि जी अगला नंबर जो है वो इमरान खान का है। और यही इत्तलात कल भी थी, जिसके बाद हमने देखा कि जमान पार्क के पास बड़े लोगों ने वहां पे डेरे भी डाल लिए, कारकुन जमा भी हो गए। लेकिन फिर अगेन, अच्छा, जब फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी हुई तो मुझे फवाद चौधरी साहब की वो ट्वीट याद आ गई जिसपे उन्होंने जब मोहसिन नकवी के नाम पे हो रहा था कि जी उनको वजीर आला, निगरां वजीर आला पंजाब लगाएंगे, तो फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मेरे मोहसिन नकवी के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारे बड़ा पुराना एक दोस्ती का ताल्लुक है, एक रिस्पेक्ट का ताल्लुक है, तो तनकीद करना तो मेरा बड़ा उन पे मुश्किल है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ जो भी उन्होंने अपने हिसाब से बात की
کہ ایک انبائسڈ ہو یا ایک نیوٹرل شخص ہو یا اس کی کوئی پولیٹیکل ایفیلیشن نہ ہو. اور یہاں تو پولیٹیکل ایفیلیشن تو آپ چھوڑ دیجئے نا, پولیٹیکل ایفیلیشن تو شاید ہر ایک کی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کوریڈورز کا حصہ ہوتا ہے, پاور کوریڈورز کا بھی حصہ ہوتا ہے, لیکن یہاں تو بات آگے نکل گئی. اب میں کیا اس پہ بات کروں, اگر ہم ویسی کوئی بات کرتے تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا. اور یہاں تو حالات یہ ہیں کہ جہاں آپ سوشل میڈیا پہ کوئی بات کریں نیچے آ جاتا ہے کہ آپ کو بلیک ویگو میں بیٹھنے کا شوق ہے, تو کوئی سوچے کہ یہ امپریشن کیوں آپ لوگوں نے اپنے آپ کی زندگی, اپنا امپریشن اپنے آپ کو اس جگہ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے کہ لوگ اٹھ کر یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور کس کی طرف اشارہ کر رہے ہوتے ہیں یہ کہ ہمیں اور آپ کو پتہ نہیں ہے. بہرحال امیر عباس صاحب نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی, اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا تھا کہ جب چیف آف آرمی اسٹاف سعودی عرب کے دورے پر گئے تھے اور کعبہ شریف کے دروازے ان پر کھلے تھے اور وہ اندر تشریف لے کر گئے تھے, جو ملک کے نارملی سربراہوں کا بھی ہوتا ہے, آرمی چیفز کو بھی یہ سعادت اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حاصل ہوتی ہے. تو اس کے بعد جب وہ باہر نکلے, ان کی شاید فیملی ممبرز ہوں گے جو بھی تھے سارے باہر نکلے, اس کے بعد محسن نقوی صاحب بھی باہر نکلے, تو سوال تو اٹھتا ہے. اور میں نے بھی یہ سوال کیا کہ جی بتایا تو جائے کم از کم کہ محسن نقوی صاحب کس کیپیسٹی میں گئے تھے آرمی چیف کے ساتھ, اور اس وقت تو وہ نگراں وزیر اعلیٰ بھی نہیں بنے تھے. اب جو مالک صاحب ہیں, محمد مالک صاحب, انہوں نے بھی اپنے پروگرام میں یہ بات اٹھائی, انہوں نے کہا کہ یہ تو جو ہے وہ وضاحت دینی ہوگی ڈی جی آئی اسپار کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ جی بتایا جائے کم از کم کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ کس کیپیسٹی میں کس حیثیت سے چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ سعودی عرب کے دورے پر تھے اور وہ کعبہ شریف سے ان کے ساتھ نکل رہے تھے. تو یہ بتانا تو پڑے گا, لیکن سوال یہ ہے کہ بتانا تو پڑے گا, بتانا تو جانا چاہیے, لیکن ہمارے یہاں بتائے جانے کا کی روایت نہیں ہے. تو مختصر یہ کہ محسن نقوی صاحب جو کہ نگراں وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں, اور فواد چودھری صاحب نے کہا بھی کہ وہ ان کی دوستی بھی ہے, فلاں بھی ہے, انہوں نے اس دوستی کا پاس رکھتے ہوئے ان پہ کسی قسم کی تنقید بھی نہیں کی. لیکن ان کے نگراں وزیر اعلیٰ بننے کے بعد جو چیزیں ہم نے دیکھی کہ لاہور کا سی سی پہ اس کو لگا دیا گیا کہ جی جو 25 مئی کو جنہوں نے ان کے کارکنوں پر اور پی ٹی آئی کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے تھے, تو یہ بڑا کلیئر میسج تھا, یہ بہت کلیئر میسج تھا کہ جی اب آپ کے ساتھ جو ہونے والا ہے وہ آپ دیکھ لیں. محسن نقوی کا لگائے جانا ایک بہت بڑا کلیئر میسج تھا کہ اب ہم آپ کو دیکھ لیں گے. پھر سی سی پی او کی تعیناتی بہت کلیئر میسج تھا کہ اب ہم آپ کو دیکھ لیں گے, اور وہ میسیجز جو دیے جا رہے تھے اس میں سے ایک کو تو کمپلیٹ کیا گیا, مطلب جو بتایا جا رہا تھا یا جس چیز سے ڈرایا جا رہا تھا, جس سے دھمکایا جا رہا تھا کہ فواد چودھری صاحب کو انہوں نے گرفتار کر لیا. اب فواد چودھری صاحب کے اوپر میں فیصل چودھری جو خود بھی وکیل ہے, ان سے جب میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ایسے اسٹوپڈ, مطلب وہ چھوڑ دیں, معذرت اگر کسی کو یہ بھی برا لگ جائے, تو انہوں نے کہا کہ جو سیکشنز ان کے اوپر لگائے ہیں جس کے تحت ان کو بک کیا ہے کہ پروموشن آف اینیمیٹی بٹوین گروپس, پھر 153A, پھر 506 کرمنل انٹیمیڈیشن, پھر 505 اسٹیٹمنٹ conducing to public mischief, and 124A sedition of Pakistan penal code. مطلب میں اس پہ کیا کہوں کہ آپ نے بغاوت پہ اکسایا ہے. تو فواد چودھری صاحب کی آج جب ہم نے تصویریں دیکھی تو میں تو بڑی حیران بھی ہوئی. میں چاہوں گی, میں اس کو, مجھے پتا سب نے دیکھی نہیں ہے نا, لیکن پھر بھی اگر دیکھا جا سکے, نہیں آئے گا, یہ دیکھیں جی, بہرحال تو لائٹ ریفلیکٹ کری ہے. تو فواد چودھری صاحب کا اس سے جو حوصلہ ہے اور جو ہمت ان تصویروں میں وہ دکھا رہے ہیں اور جس طرح سے وہ ہنس کے فیس کر رہے ہیں, وہ قابل ستائش ہے. لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا جو آپ کے دماغ میں بچتی ہیں, جیسے اقرار الحسن کی ایک ٹویٹ تھی فواد چودھری کی تصویر پہ کہ آپ کرے جائیں, لوگوں کے اندر سے گرفتاری کا اور ہتھ کڑی کا خوف ہی نکل جائے گا اس قسم کی تصویریں دیکھ کے. پھر شہباز گل کی ابھی کچھ دیر پہلے کی ایک ٹویٹ ہے, کہ سروسز ہاسپٹل میں, کیونکہ جو عدالت ہے اس نے میڈیکل کا آرڈرز دیے تھے, تو وہ سروسز ہاسپٹل لے جائے گیا, اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں کچھ ہی دیر میں ان کو پیش کیا جائے گا, تو بہتر ہے. اب سروسز بتا میں فواد کے ساتھ ہوں, اللہ کا شکر ہے فواد خیریت سے ہیں, یہ میسیجز دیے. اب فواد چودھری کو گرفتار کرنا, اچھا جو ان کے بھائی کو گرفتار کیا نا, وہ جیلوں سے گرفتار کیا ہے, اور ان کی گرفتاری عمل میں اس لیے آئی ہے کہ وہ احتجاج کر رہے تھے. کیا ہمارے ملک میں جمہوریت نہیں ہے؟ ویسے تو نہیں ہے, لیکن کیا آپ نے بالکل ہی سوچ لیا ہے کہ جو تھوڑی بہت کہنے کو جو کاغذوں میں ہے اس کو بھی آپ ختم کر دیں گے؟ جب آپ احتجاج کرتے تھے, چاہے وہ پارلیمنٹ کے باہر ہو, چاہے وہ مہنگائی بکاؤ مارچ ہو, پنجاب اسمبلی کے باہر ہو, تو آپ یہ کہتے تھے کہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے. لیکن اب آپ کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی احتجاج کر رہا ہے تو اس کو پکڑو اور اس کو سلاخوں کے پیچھے ڈال دو, اس کے اوپر فالس کیسز بنا دو. تو ابھی کچھ ہی دیر میں عمران خان صاحب ایک بہت اہم میڈیا کانفرنس کریں گے, جس میں انہوں نے لکھا بھی ہے کہ I'll be doing media talk 4 PM, 4 بجے وہ میڈیا ٹاک کریں گے, جس میں فواد چودھری کی جو اریسٹ ہوئی ہے, مطلب جو ان کی گرفتاری ہوئی ہے, اس پر وہ بات کریں گے. اور انہوں نے کہا ہے کہ we must stand up for our fundamental rights now to save Pakistan. اب اگلا رد عمل یہاں پر کیا ہوگا
کہ حالات تو کچھ ایسے بتا رہے ہیں کہ جی جو جنگ کا کو اختتام پذیر ہم ہوتے دیکھ رہے تھے، اور مجھے خوشی تھی جب فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ 50% جو تعلقات ہیں اسٹیبلشمنٹ سے وہ ہمارے کچھ بہتر ہوئے ہیں، لیکن آج کی جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کے کہا جا سکتا ہے کہ ہمیں پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ کس کی مرضی کے بغیر پاکستان میں پتہ بھی نہیں ہلتا. ویسے تو ہم کہتے ہیں نا اس دنیا میں جو زمین پہ پتہ بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی سے نہیں ہلتا، لیکن اللہ کے بعد اس پاکستان کے کرتا دھرتا کون ہے؟ یہ مجھے اور آپ کو اچھی طرح سے ہم جانتے ہیں کہ کس ادارے میں اتنی طاقت کیسے آ جاتی ہے اور کون ان کو اتنی طاقتیں پرووائڈ کرتا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا، پی ٹی آئی کے کارکن کس طرح سے ریئیکٹ کریں گے، اس جو اس وقت معاشی صورتحال ہے اس میں ایک اور پولیٹیکل کیوس کس طرح سے برداشت ہو سکتا ہے، اور پھر اس کے پس پردہ مقاصد کیا ہیں. ناظرین میرے سے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.